چین کے وزیراعظم پاکستان کے دورے پر ہیں وزیراعظم شہباز شریف نے نور خان ایئر بیس پر چینی ہم منصب کا استقبال کیا ہے وزیراعظم شہباز شریف کہتے ہیں چینی وزیراعظم کو اسلام آباد پر خوش آمدید کہتا ہوں امید ہے میرے بھائی کا دورہ تاریخی اور پیداواری ثابت ہوگا کہا کہ امید ہے چینی وزیراعظم کا دورہ دو طرفہ تعلقات کو مزید مستحکم کرے گا سی پیک و باہمی اشتراک کی منصوبوں پر تبادلہ خیال کیا جائے گا پاک چین دو طرفہ دوستی علاقائی استحکام اور خوشحالی کا مظہر ثابت ہوگی اپڈیٹ کریں گے آپ کو چین کے وزیراعظم پاکستان کے دورے پر ہیں وزیراعظم شہباز شریف نے نور خان ایئر بیس پر چینی ہم منصب کا استقبال کیا ہے وزیراعظم شہباز شریف کہتے ہیں چینی وزیراعظم کو اسلام آباد میں خوش آمدید کہتا ہوں وزیراعظم شہباز شریف کہتے ہیں چینی وزیراعظم کو اسلام آباد پر خوش آمدید کہتا ہوں امید ہے میرے بھائی کا دورہ تاریخی اور پیداواری ثابت ہوگا کہا کہ امید ہے چینی وزیراعظم کا دورہ دو طرفہ تعلقات کو مزید مستحکم کرے گا سی پیک و باہمی اشتراک کی منصوبوں پر تبادلہ خیال کیا جائے گا پاک چین دو طرفہ دوستی علاقائی استحکام اور خوشحالی کا مظہر ثابت ہوگی اپڈیٹ کریں گے آپ کو چین کے وزیراعظم پاکستان کے دورے پر ہیں وزیراعظم شہباز شریف نے نور خان ایئر بیس پر چینی ہم منصب کا استقبال کیا ہے وزیراعظم شہباز شریف کہتے ہیں چینی وزیراعظم کو اسلام آباد میں خوش آمدید کہتا ہوں وزیراعظم شہباز شریف کہتے ہیں چینی وزیراعظم کو اسلام آباد پر خوش آمدید کہتا ہوں امید ہے میرے بھائی کا دورہ تاریخی اور پیداواری ثابت ہوگا کہا کہ امید ہے چینی وزیراعظم کا دورہ دو طرفہ تعلقات کو مزید مستحکم کرے گا سی پیک و باہمی اشتراک کی منصوبوں پر تبادلہ خیال کیا جائے گا پاک چین دو طرفہ دوستی علاقائی استحکام اور خوشحالی کا مظہر ثابت ہوگی اپڈیٹ کریں گے آپ کو چین کے وزیراعظم پاکستان کے دورے پر ہیں وزیراعظم شہباز شریف نے نور خان ایئر بیس پر چینی ہم منصب کا استقبال کیا ہے وزیراعظم شہباز شریف کہتے ہیں چینی وزیراعظم کو اسلام آباد میں خوش آمدید کہتا ہے وزیراعظم شہباز شریف کہتے ہیں چینی وزیراعظم کو اسلام آباد پر خوش آمدید کہتا ہوں امید ہے میرے بھائی کا دورہ تاریخی اور پیداواری ثابت ہوگا کہا کہ امید ہے چینی وزیراعظم کا دورہ دو طرفہ تعلقات کو مزید مستحکم کرے گا سی پیک و باہمی اشتراک کی منصوبوں پر تبادلہ خیال کیا جائے گا پاک چین دو طرفہ دوستی علاقائی استحکام اور خوشحالی کا مظہر ثابت ہوگی اپڈیٹ کریں گے آپ کو چین کے وزیراعظم پاکستان کے دورے پر ہیں وزیراعظم شہباز شریف نے نور خان ایئر بیس پر چینی ہم منصب کا استقبال کیا ہے وزیراعظم شہباز شریف کہتے ہیں چینی وزیراعظم کو اسلام آباد میں خوش آمدید کہتا ہوں وزیراعظم شہباز شریف کہتے ہیں چینی وزیراعظم کو اسلام آباد پر خوش آمدید کہتا ہوں امید ہے میرے بھائی کا دورہ تاریخی اور پیداواری ثابت ہوگا کہا کہ امید ہے چینی وزیراعظم کا دورہ دو طرفہ تعلقات کو مزید مستحکم کرے گا سی پیک و باہمی اشتراک کی منصوبوں پر تبادلہ خیال کیا جائے گا پاک چین دو طرفہ دوستی علاقائی استحکام اور خوشحالی کا مظہر ثابت ہوگی اپڈیٹ کریں گے آپ کو چین کے وزیراعظم پاکستان کے دورے پر ہیں وزیراعظم شہباز شریف نے نور خان ایئر بیس پر چینی ہم منصب کا استقبال کیا ہے وزیراعظم شہباز شریف کہتے ہیں چینی وزیراعظم کو اسلام آباد میں خوش آمدید کہتا ہوں وزیراعظم شہباز شریف کہتے ہیں چینی وزیراعظم کو اسلام آباد پر خوش آمدید کہتا ہوں امید ہے میرے بھائی کا دورہ تاریخی اور پیداواری ثابت ہوگا کہا کہ امید ہے چینی وزیراعظم کا دورہ دو طرفہ تعلقات کو مزید مستحکم کرے گا سی پیک و باہمی اشتراک کی منصوبوں پر تبادلہ خیال کیا جائے گا پاک چین دو طرفہ دوستی علاقائی استحکام اور خوشحالی کا مظہر ثابت ہوگی اپڈیٹ کریں گے آپ کو چین کے وزیراعظم پاکستان کے دورے پر ہیں وزیراعظم شہباز شریف نے نور خان ایئر بیس پر چینی ہم منصب کا استقبال کیا ہے وزیراعظم شہباز شریف کہتے ہیں چینی وزیراعظم کو اسلام آباد میں خوش آمدید کہتا ہوں